ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ الحمد للہ المحمود بجمیع المحامد تعظیما و تشریفا و ثناء المتصف بصفات الکمال عزۃ و قوۃ و کبریاء و به نؤمل دفع الکروب شدۃ و بلاء۔ ہر قسم کی حمد اللہ کے لیے ہے جو تعظیم بجا لانے اور شرف بخشنے اور تعریف کے اعتبار سے تمام تعریفوں کے ساتھ تعریف کیا ہوا ہے، جو غلبے، قوت اور بڑائی کی صفات کمال کے ساتھ متصف ہے، اور ہم اسی سے سختیوں اور آزمائشوں کی مصیبت کے چھٹ جانے میں اپنی آرزوئیں وابستہ کرتے ہیں۔ دعا ماننے سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرنی چاہیے، اور اس کی دلیل ہمیں انبیاء علیہ السلام کی دعاؤں میں بھی ملتی ہے، وہ دعا جس کے ذریعے یونس علیہ السلام نے اللہ سے مدد چاہی اور مشکل سے نکلے، اس میں بھی اللہ کی تعریف تھی، لا الہ الا انت سبحانک۔ وہ دعا جس کے ذریعے ابراہیم علیہ السلام آگ سے صحیح سلامت نکلے، اس کے اندر بھی اللہ کی تعریف تھی، حسبی اللہ و نعم الوکیل، نعم الوکیل کتنا اچھا کارساز ہے، اللہ کی تعریف۔ وہ دعا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف کے موقع پر مانگا کرتے تھے، اس میں بھی اللہ کی تعریف ہوتی تھی، لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات والارض ورب العرش العظیم۔ تو ہمیں زندگی میں یہ اصول بنا لینا چاہیے کہ جب بھی ہم دعا کریں، اور خاص طور پر وہ دعائیں جن کے قبول ہونے کے لیے ہم بہت ڈیسپریٹ ہوتے ہیں، تو سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تعریف کے کلمات کہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے خوبصورت ناموں کے ساتھ اللہ کو پکاریں، اور پھر اس کے بعد دعا مانگے۔ اور دوسری چیز درود شریف، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پروگرام قریب و مجیب کے سلسلے میں آج ہم دشمن سے حفاظت کی دعاؤں کے بارے میں پڑھیں گے، دشمن سے حفاظت۔ تو سب سے پہلی دعا سورۃ الممتحنہ کی دعا ہے جو ابراہیم علیہ السلام نے مانگی، ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ہمارے رب، فری ہم نے قبول کیا اور تیری ہی طرف ہم نے رجوع کیا اور تیری ہی طرف لوٹنا ہے، اے ہمارے رب، تو ہمیں ان لوگوں کے لیے فتنہ یعنی آزمائش نہ بنا جنہوں نے کفر کیا، اور اے ہمارے رب، ہمیں بخش دے، بے شک تو ہی بہت زبردست خوب حکمت والا ہے۔ یہ دعا ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی دعا ہے جب انہوں نے اپنی قوم سے اظہار برات کرتے ہوئے کہا تھا، انا براؤ منکم ومما تعبدون من دون اللہ کفرنا بکم وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا حتی تؤمنوا باللہ وحدہ، بے شک ہم تم سے اور ان تمام چیزوں سے بری ہیں جنہیں تم اللہ کے سوا پوچھتے ہو، یعنی ہم بتوں کی عبادت نہیں کریں گے۔ اب جب ان کے درمیان یہ اختلاف واقع ہوا تو پھر انہوں نے کہا، ہم تمہیں نہیں مانتے اور ہمارے درمیان اور تمہارے درمیان ہمیشہ کے لیے دشمنی اور بغض ظاہر ہو گیا، یعنی اس بنا پر کہ تمہارا دین الگ ہو گیا اور ہمارا دین الگ ہو گیا، ہم تم ایک نہیں، لہذا ابراہیم علیہ السلام کی قوم تو کیا خود ابراہیم علیہ السلام کے والد ان کے دشمن بن گئے تھے۔ اب ایسے موقع پر کیا کرنا چاہیے، جب اپنے بھی پرائے ہو جائیں، جب اپنے رشتہ دار بھی چھوڑ دیں، اپنے والدین چھوڑ دیں، اپنے بہن بھائی چھوڑ دیں، اپنا کنبہ قبیلہ خاندان چھوڑ دیں، اپنے پورا اپنے ملک کے لوگ آپ سے دشمنی رکھ بیٹھے، تو پھر انسان ایسے میں کہاں پناہ لے۔ ربنا علیک توکلنا، اپنے رب کی طرف رجوع کرے۔
تو جب بھی انسان کو شدید مخالفت کا سامنا ہو اور خاص طور پر دین کی وجہ سے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے رب کی طرف رجوع کرے۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بات کا ذکر فرما رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں نے ان لوگوں کو جو شرک میں پڑے ہوئے تھے، ان لوگوں سے قول اور فعل سے اپنی برات کا اظہار کیا کہ ہم تمہارے اس کام کو بالکل غلط سمجھتے ہیں، اور اس وقت تک ہم تمہارے ساتھ تمہارا ساتھ نہیں دیں گے جب تک تم اللہ وحدہ لا شریک لہو پر ایمان نہ لاؤ، اکیلے اسی پر اور صرف اس کی عبادت نہ کرو۔ تو اس کے بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ کے اچھے ناموں کے ساتھ اللہ کا وسیلہ، یعنی اچھے ناموں اور اچھے اعمال کے ساتھ وسیلہ پکڑا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی۔ تو اس میں آپ دیکھیے کہ ایک تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر وہ توکل کر رہے ہیں اور اس کی طرف رجوع کر رہے ہیں، اللہ توکلنا، ٹھیک ہے، اور اسی کی طرف ہمارا رجوع ہے، وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا، اور تیری ہی طرف ہم لوٹ کر آتے ہیں، اور دوسری طرف آخرت کے دن پر جو ان کا ایمان ہے، یعنی آخرت کے دن پر ایمان کے اس دن ہماری بخشش فرما دینا۔ تو اس صورت میں انسان جب اپنے ایمان کا وسیلہ دیتا ہے اور اپنے نیک اعمال کا وسیلہ دیتا ہے تو بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ جہاں تک ربنا علیک توکلنا کا تعلق ہے تو اس میں دراصل اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کرنا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے اپنی بے بسی کا اظہار کرنا ہے کہ اللہ میرے ہاتھ میں تو کچھ نہیں، میں تو اپنے آپ کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتا، تو ہی مددگار ہے، لہذا ہمارے تمام کاموں میں تو ہمارا والی وارث بن جا، چھوٹے کام ہوں یا بڑے کام ہوں، میں نے اپنے تمام معاملات تیرے سپرد کیے۔ اور اس میں آپ دیکھیے کہ آغاز ہو رہا ہے رب بنا سے، اے ہمارے رب، یعنی سب سے پہلے اللہ کو اپنا رب ماننا کہ وہی ہمارا پیدا کرنے والا ہے، وہی مالک ہے، وہی خالق ہے، وہی بگڑی بنانے والا ہے، لہذا رب بنا۔ اور پھر وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا، تیری طرف ہم لوٹتے ہیں، کسی اور کی طرف نہیں جا رہے، ہم مدد کے لیے تجھے پکار رہے ہیں، ہمیں تیری مدد چاہیے، وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ، اور واپس تیری ہی طرف لوٹنا، یعنی قیامت کے دن، آخرت کے دن ہم تیرے ہی پاس آئیں گے۔ تو یہاں پر وَإِلَيْكَ کو پہلے لایا گیا، یعنی صرف اور صرف تیری طرف ہمارا توکل، ہمارا رجوع، ہمارا لوٹنا صرف تیری طرف ہے، ہمیں تجھ پر ہی کامل بھروسہ ہے اور پورا یقین ہے کہ تو ہی ہماری مدد کرے گا۔ ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا، اے ہمارے رب، ہمیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا فتنہ نہ بنانا۔ فتنہ کا لفظ جو ہے یہ فتنہ سے ہے، فتنہ کا معنی ہوتا ہے سونے کو آگ میں ڈالنا تاکہ اس کا کھرا پن کھوٹے پن سے ظاہر ہو جائے، یعنی اس کی میل کچیل الگ ہو جائے اور خالص سونا باہر نکل آئے۔ پھر اس لفظ کا اطلاق جو ہے وہ آزمائش اور امتحان پر ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں فتنہ کئی معنوں میں استعمال ہوا ہے، فتنہ عذاب یا سزا کے معنوں میں بھی آیا ہے، اور مجاہد کہتے ہیں کہ اگر یہاں اس سے مراد عذاب ہو تو مطلب یہ ہے کہ اے اللہ، ان کافروں کے ہاتھوں سے ہمیں عذاب نہ دینا اور نہ اپنی طرف سے عذاب دینا، ورنہ لوگ کیا کہیں گے کہ اگر یہ لوگ حق پر ہوتے تو باطل پرست ان پر غالب نہ آتے، اور اگر یہ لوگ سچے ہوتے تو اللہ کی طرف سے ان پہ عذاب نہ آتا۔ تو ہمارا دین ہمارے لیے یعنی حفاظت کا ذریعہ بنے، نہ کہ آزمائش کا ذریعہ بنے۔ فتنے کا ایک معنی غلبہ بھی ہے۔ قتادہ کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے اللہ، تو ان کو ہم پر غلبہ عطا نہ کرنا، کیونکہ وہ تعداد میں بہت زیادہ تھے، پوری قوم ایک طرف تھی اور یہ دو تین لوگ ایک طرف تھے، کہ یہ ہم پر غالب نہ آ جائیں، اور ویسے بھی جو میجورٹی ہوتی ہے وہ اتھارٹی خود بخود ہی بن جاتی ہے، لوگ عام طور پر پھر اسی کی طرف چل پڑتے ہیں کہ اتنے سارے لوگ بے وقوف ہو گئے ہیں، کیا وہ غلط کہتے ہیں، لہٰذا وہ ان کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ تو یا رب، ان کو ہمارے اوپر غالب نہ کرنا، ورنہ لوگ سمجھیں گے کہ یہی حق پر ہے۔ تو یہ دونوں معنی یہاں پر لیے جا سکتے ہیں، اور یہاں پر اگر آپ الفاظ پر غور کریں تو کہتے ہیں ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا، ہمیں کفر کرنے والے لوگوں کے لیے فتنہ نہ بنانا۔ سوال یہ ہے کہ کفر کرنے والے کو دوسری طرف سے کافر، کافر کس طرح فتنہ بن سکتا ہے؟ کافر دو طرح فتنہ بن سکتا ہے، ایک فتنے میں ڈالنے والا اور دوسرا فتنے میں مبتلا یعنی ہونے والا۔
تو مراد یہاں یہ ہے کہ کافر ہم پر مسلط نہ ہو جائیں، یعنی وہ فتنہ نہ بنے ہمارے لیے، فتنے میں نہ ڈالیں، اور پھر یہ کہ دین پر عمل سے نہ ہمیں روک دیں، یا یہ کہ ہمیں ان سے کوئی خوف نہ ہو. اور اسی طرح مسلمانوں کے لیے کافر فتنہ نہ بنے، یعنی ان کی ترقی دیکھ کر، ان کی دنیا کی کامیابی، ان کے مال و متاع دیکھ کر مسلمان جو ہیں ان سے فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے، یعنی نہ ہم ان کے لیے فتنہ بنے اور نہ وہ ہمارے لیے فتنہ بنے. یعنی ہم ان کے لیے فتنہ کیسے بن سکتے ہیں؟ مغلوب ہو کر، یا یہ کمزور ہو کر، یا اس کے علاوہ جب مسلمان کوئی ایسا کام کرتے ہیں جو اسلام کے خلاف ہوتا ہے تو غیر مسلموں کو یہ کہنے کا موقع مل جاتا ہے کہ ہم اس ایسے دین سے رہے، ہمیں ایسا دین نہیں چاہیے، گویا ہم ان کو دین کی طرف آنے یا دین سے اٹریکٹ ہونے سے رکاوٹ بن جاتے ہیں، اور یوں ہم ان کے لیے فتنہ بن جاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک دعا مانگی ہے، وَلَا تَجْعَلْ مُصِيبَتَنَا فِي دِينِنَا وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا أَكْبَرَ هَمِّنَا، کہ اے اللہ ہمیں ہمارے دین میں کوئی مصیبت نہ دینا، یعنی دین ہمارے لیے مصیبت نہ بنے اور ہم دین کے لیے ایسی مصیبت نہ بنے کہ لوگ دین کی طرف نہ آئیں ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے. اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ وَالْفِتْنَةُ أَكْبَرُ مِنَ الْقَتْلِ، فتنہ جو ہوتا ہے وہ قتل سے بھی بڑی چیز ہے. ایک اور جگہ آتا ہے وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ، فتنہ قتل سے بھی زیادہ سخت چیز ہے. وَاغْفِرْ لَنَا رَبَّنَا، اے ہمارے رب ہمیں بخش دے، یعنی ہم نے جو غلط کام کیے ہیں ان پر ہماری بخشش فرما، یعنی ہم اپنی طرف سے دین پر چل رہے ہیں لیکن پھر بھی غلطیاں ہو رہی ہیں، تو ہمیں معاف کر دے اور ہماری غلطیوں کی وجہ سے تو ہم کو سزا نہ دینا، نہ دنیا میں نہ آخرت میں، اور ہمارے گناہوں پر پردہ ڈال دے. یعنی کہ غفارہ کا مطلب ہوتا ہے ڈھانک دینا، یعنی ہمارے عیب چھپا دے، وہ عیب کہ جو دوسروں کے لیے فتنہ بن سکتے ہیں اور دوسرے ہماری وجہ سے دین کی طرف آنے سے رک سکتے ہیں. اور اس میں آپ دیکھیں کہ اس دعا میں بار بار ربنا کی تکرار ہو رہی ہے، کہ اس سے انسان کے دل کو ایک سکون ملتا ہے. یعنی جب انسان اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے اور اللہ کے ناموں کے ساتھ پکارتا ہے تو یہ پکارنا بھی اس کے لیے سکون کا باعث بنتا ہے. اور اسی طرح انسان بار بار اپنی عاجزی کا بھی اظہار کرتا ہے، یا اللہ ہم کچھ نہیں، تو ہی ہمارا رب ہے، تو ہی ہمارے لیے راستہ نکالے گا. انک انت العزیز الحکیم، بے شک تو غالب ہے، حکمت والا ہے. یعنی ہم تجھ سے کیوں مانگتے ہیں؟ کیونکہ تو ایسی ہستی ہے جسے کوئی شکست نہیں دے سکتا، تو ہی سب پر اوور پاور کرتا ہے اور کوئی تجھے ہرا نہیں سکتا، کوئی تجھ سے جیت نہیں سکتا. اور الحکیم، تیرے سارے فیصلے حکمت پر مبنی ہیں، تو جو کچھ کرتا ہے وہ بالکل درست کرتا ہے، اس لیے ہم تیری ہی طرف رجوع کرتے ہیں. تو یہاں اللہ تعالیٰ کے غلبے کو حکمت کے ساتھ ملا کر بیان کیا گیا ہے، کہ بعض اوقات کسی کے پاس طاقت ہوتی ہے، غلبہ ہوتا ہے، اور وہ اس کو مس یوز کرتا ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسا نہیں کرتا. وہ اپنے قوت کو، قدرت کو، طاقت کو، قضاء و قدر، ہر چیز کو حکمت کے ساتھ بندوں پر نافذ کرتا ہے. تو اس دعا کے اندر بہت سی سیکھنے کی باتیں ہیں. پہلی بات یہ کہ مشکل وقت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کی طرف رجوع کرنا چاہیے. جب دنیا والے حالات تنگ کر دیں، زندگی تنگ کر دیں، اور آپ کو اپنے آس پاس کوئی مددگار نظر نہ آتا ہو، آپ تنہا ہو اپنی سوچ میں، اپنے خیال میں، اپنے کام میں، یا غموں کا آپ کے اوپر ایک طوفان آ جائے، یا کسی بھی طرح آپ اپنے آپ کو تنہا یا مصیبت زدہ سمجھیں، تو رب کی طرف رجوع کریں، خصوصاً جب دشمن آپ پر غالب آنے لگے، جو آپ کے مخالف ہیں، جو آپ کے حاسد ہیں، جو آپ کے لیے برا چاہتے ہیں، جب وہ آپ کے اوپر چھانے لگے تو پھر آپ یہی دعا پڑھیں. پھر دوسرا یہ کہ جب دعا کریں تو اپنے نیک اعمال کو وسیلہ بنائیں، کیونکہ یہ دعاؤں کی قبولیت کا باعث بنتا ہے. اور دعا کی مناسبت سے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا ذکر کریں، یعنی اگر کوئی چیز، کوئی راستہ نہیں کھل رہا تھا آپ کو، یا فتاح، اے کھولنے والے، اسی طرح اگر رزق کی تنگی ہے تو یا رزاق، اسی طرح باقی جو اللہ تعالیٰ کے نام ہیں وہ حسب ضرورت، حسب موقع، ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکارا جا سکتا ہے. پھر یہ کہ ایسے مواقع پر اپنی اللہ تعالیٰ سے اپنی بخشش بھی مانگنی چاہیے، کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم
اپنے گناہوں کی وجہ سے اللہ کی مدد سے محروم ہیں یا روک دیے گئے ہیں. یعنی اللہ کی مدد تو اور اللہ کی رحمت تو عام ہے, لیکن کس تک نہیں آتی جس کے بیچ میں اللہ اور بندے کے بیچ میں حجاب ہوتا ہے یا رکاوٹ ہوتی ہے, اور وہ حجاب گناہوں کی وجہ سے ہوتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ دعا میں سب سے اہم مقصد جو ہو اس کو پہلے بیان کرنا چاہیے. یعنی جیسے انہوں نے فساد پھیلانے والے لوگوں کے مقابلے میں اپنی حفاظت, نجات اور اپنے دین کی حفاظت کی دعا کی, اور پھر یہ کہ دعا میں بار بار اللہ تعالیٰ کی صفت ربوبیت کی تکرار بھی کی جا سکتی ہے. یعنی بار بار یا رب, ربنا, ربی, یعنی بار بار انسان دعا کے اندر ہر بات کے اندر یا رب یا رب یا رب اس کی تکرار کرے, زیادہ دفعہ بھی اس کو پکارے. اور اللہ تعالیٰ کی جو ربوبیت ہے وہ دو طرح کی ہوتی ہے, ایک عام ربوبیت ہوتی ہے اور ایک خاص ربوبیت ہوتی ہے. عام ربوبیت ساری مخلوق کو حاصل ہے, انسان, جن, چرند, پرند, حیوان, فرشتے, اللہ سب کا رب ہے. لیکن خاص ربوبیت اللہ کے مومن بندوں کو حاصل ہوتی ہے جب وہ اللہ کے اس نام کے ساتھ وسیلہ پکڑتے ہیں اور اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں, تو پھر ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور دعا جو ہے وہ نیک لوگوں کا ہتھیار ہے, یعنی دشمن کے مقابلے میں دعا جو ہے وہ ایک ہتھیار کی حیثیت رکھتی ہے. یعنی جب آپ کے پاس کسی کا مقابلہ کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں, آپ خالی ہاتھ ہیں, آپ کمزور ہیں, دعا آپ کو سب سے زیادہ اسٹرینتھ دیتی ہے, آپ کے اندر قوت پیدا کرتی ہے. اور دعا کرتے ہوئے انسان کو وجہ بھی بتانی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میں آپ سے کیوں مانگ رہا ہوں. جیسے میں کہا نا کہ انک انت العزیز الحکیم, ہم تیری طرف اس لیے آئے ہیں کہ تو غالب ہے, تو حکمت والا, تو سب کچھ کر سکتا ہے. حکیم کا ایک معنی حاکم بھی کیا گیا, یعنی حکم تیرا ہی چلتا ہے, اس لیے ہم تیری طرف رجوع کرتے ہیں, تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں, کیونکہ ہمارا یہ یقین ہے کہ تو کر سکتا ہے. اسی طرح آپ دیکھیے کہ پیغمبروں کی دعاؤں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب وہ دعا مانگتے تھے تو وہ جزیات کے ساتھ بھی دعا مانگتے تھے. یعنی وہ کس طرح کہ جو ان پر اللہ کی نعمتیں ہوتی تھی ان کا ذکر کر کے, مثلا یوسف علیہ السلام نے دعا مانگی, ربی قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. اب اس میں آپ دیکھیں دو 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 چیزیں ہیں. سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ اللہ تو نے مجھے ملک دیا, یعنی بادشاہت دی, دنیا کی نعمت کا ذکر کیا بول کے منہ سے کہا, اور پھر وعلمتنی من تأویل الاحادیث, باتوں کی تعویل اور حکمت سکھائی مجھے, خوابوں کی تعبیر کا علم عطا کیا, یعنی علم بھی دیا بادشاہت بھی دی, یہ دو بڑی نعمتیں تھیں ان کا ذکر کیا. اور پھر اللہ تعالیٰ کے یعنی صفات کے ساتھ اس کو پکارا, فاطر السماوات والارض انت ولی, فاطر اور ولی, انت ولی دنیا والآخرۃ, آخر میں اپنی حاجت پیش کر دی, توفنی مسلما والحقنی بالصالحین, میری دو نعمتوں کا ذکر کیا, دو چیزیں مانگی, توفنی مسلما, مجھے اسلام کی حالت میں فوت کرنا, اور میری تمنا یہ ہے, والحقنی بالصالحین, اور نیک لوگوں کا ساتھ دینا. کیونکہ یہ بڑی زبردست دعاؤں میں سے, اس سے بڑی انسان کی کوئی خوش قسمتی نہیں کہ اس کی زندگی بھی نیک لوگوں کے بیچ میں ہو اور اس کی موت بھی نیک لوگوں کے بیچ میں ہو. اسی لیے ہم دعا مانگتے ہیں وتوفنا مع الابرار, کہ اللہ ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ فوت کرنا. انسان جب آخری وقت میں نیک لوگوں کے ہاتھوں میں ہوتا ہے, وہ اس کو کلمہ پڑھوائیں گے, وہ اس کو اللہ کا ذکر کریں گے, وہ فضول فالتو باتیں نہیں کریں گے, اور اس طرح اس شخص کا خاتمہ خیر کے ساتھ ہوگا. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کبھی کبھی جب دعا مانگنی ہو نا, تو کہا کر اللہ تو نے پانی پلایا, تو نے مجھے یہ چیز عطا کی, تو نے مجھے یہ علم دیا, مجھے سیکھنے کا موقع دیا, مجھے سکھانے کا موقع دیا, یا رب تو مجھے یہ نعمت بھی عطا کر دے. اور سب سے بڑی نعمت کے حسن خاتمہ, زندگی جیسے بھی گزرے آخری وقت اچھا ہونا ہی خوش قسمتی کی علامت ہے کہ خاتمہ بالخیر ہو. تو یعنی یہ ہماری دعاؤں میں سے خاص دعا ہونی چاہیے. تو دعا میں علت کو بیان کرنا, نعمتوں کا ذکر کرنا ان نعمتوں پر شکر ادا کرنا, اور پھر اس کے بعد اللہ سے مانگنا, یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اور پھر جو اللہ پہ توکل کرتا ہے اللہ اسے کافی ہو جاتا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے.
اور دعا مانگنے والے کو اللہ تعالیٰ کے نام بھی آنے چاہیے، اللہ تعالیٰ کی صفات کا پتہ ہونا چاہیے. اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں ہماری دعائیں قبول ہوں تو ہم اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کا علم حاصل کریں، کیونکہ وہ اشرف العلوم میں سے ہے، یعنی اس علم میں سے جو سب سے بہترین اور سب سے اعلیٰ علم ہے. کیونکہ جس نے اللہ کو پہچان لیا پھر ہی وہ اس کی عبادت کے اندر اس کا دل لگے گا اور محبت سے عبادت کرے گا، شوق سے دعا مانگے گا، پھر وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں بدگمانی نہیں کرے گا، اس کی دنیا اور آخرت دونوں اچھی ہو جائے گی. نیکسٹ دعا ہے، تو انہوں نے کہا اللہ ہی پر ہم نے توکل کیا، اے ہمارے رب تو ہمیں ان ظالم لوگوں کے لیے فتنہ نہ بنا اور تو ہمیں اپنی رحمت کے ساتھ کافر قوم سے نجات دے. یہ دعائیں موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے نوجوانوں کی ہیں جو موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے تھے. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو واضح نشانیاں دے کر فرعون اور اس کی قوم کی طرف بھیجا تھا جو بنی اسرائیل پر بہت ظلم و ستم کر رہے تھے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کے واضح معجزات، چمکتا ہاتھ، عصا کا اجدہا بن جانا اور دیگر معجزات دیکھ کر بھی، اور پھر خاص طور پر جادوگروں کی شکست کھانے کے باوجود وہ ایمان نہیں لائے، یعنی فرعون اور اس کے سردار جو تھے، سوائے اس کی قوم کے چند نوجوان لوگوں کے. اور دوسری طرف فرعون کا ظلم اور بڑھ گیا، بجائے اس کے کہ وہ معجزے دیکھ کر ایمان لے آتا اور زیادہ ظالم بن گیا. تو بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے شکوہ کیا کہ آپ کے آنے سے پہلے بھی ہمیں اذیتیں دی گئیں، ہم سمجھتے تھے کہ آپ آئے ہیں اب ہماری نجات ہوگی، اب پھر ہمارے اوپر فتنہ آ گیا ہے، مصیبت آ گئی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کو صبر اور توکل کی تلقین کی کہ اگر تم واقعی مسلمان ہو اور تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ پہ ایمان رکھتے ہو تو پھر اسی پہ بھروسہ کرو، وہ ضرور تمہیں نجات عطا کرے گا. موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے نوجوانوں نے یعنی موسیٰ علیہ السلام کی نصیحت کو نہ صرف یہ کہ قبول کیا بلکہ اس کے مطابق دعا بھی مانگی، زبان سے بھی اقرار کیا کہ ہم صرف اللہ ہی پر توکل کرتے ہیں، اور اے اللہ ہمیں ظالم لوگوں کے لیے فتنہ نہ بنانا کہ وہ ہم پہ غالب آ جائیں اور وہ یہ سمجھنے لگے کہ وہ ہی حق پر ہیں. کیونکہ ظالم دشمن جب غالب آتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ میں، وہ اپنے آپ کو جسٹیفائی کر لیتا، اپنی کامیابی کو سبب سمجھتا ہے، اپنی کامیابی کو وجہ سمجھتا ہے اپنے حق پر ہونے کی کہ میں ہی حق پر. تو انہوں نے کہا کہ یا رب ہمیں ان کے ہاتھوں عذاب نہ دے اور اس کافر قوم سے نجات دے. تو یہاں بھی آپ دیکھیں کتنا فاصلہ ہے زمانی ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے بیچ میں، لیکن کتنی سملیرٹی ہے دونوں پیغمبروں کی تعلیم میں اور ان کے ماننے والوں کی دعاؤں میں. تو پیغمبر جو ہیں وہ اپنی قوم کو ہمیشہ توکل کا درس دیتے ہیں، اور یہ ایک حقیقت ہے، اگر آپ مسلمان بن کے جینا چاہتے ہیں نا تو یہ پاسبل ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر کر سکے، کیونکہ دنیا میں بہت مشکلات ہیں، گھر کے اندر بھی ہیں، باہر بھی ہیں، مخالفتیں بھی ہیں، بہت کچھ ہے. تو جب آپ کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک مضبوط رابطہ ہو جاتا ہے تو پھر آپ بے خوف ہوتے ہیں، پھر آپ امن میں آ جاتے ہیں، پھر آپ پرسکون ہو جاتے ہیں کہ کوئی ہے جو میرے معاملات کو دیکھ لے گا. امام ابن قیم کہتے ہیں کہ اللہ پر توکل کرنے کی دو قسمیں ہیں، نمبر ایک دنیاوی حاجتوں کے حصول اور دنیاوی تکلیفوں کو ہٹانے میں اللہ پر توکل، یعنی دنیا کی کوئی مشکل ہے تو اس کے لیے آپ اللہ کی طرف رجوع کریں. دوسرا ہے اللہ کی پسند اور رضا کے حاصل کرنے کے لیے اللہ پہ توکل کرنا، کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا حاصل کرنے کے لیے اللہ کی طرف رجوع کرنا. اب اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے جس کو اللہ پسند کرتا ہے، یعنی ایمان میں ترقی ہے، یقین میں اضافہ ہے، اسلام کی طرف دعوت ہے، عبادات کو بہترین طریقے سے کرنے کی توفیق ہے، تو یہ ساری چیزیں اللہ سبحانہ وتعالی ہی کی توفیق سے ہوتی ہیں. تو دونوں صورتوں میں انسان کو اللہ کافی ہو جاتا ہے، یعنی جب بندہ اللہ پہ توکل کرتا ہے جیسے کہ توکل کرنے کا حق ہے تو اللہ اس کو کافی ہو جاتا ہے. اور ضروری نہیں کہ انجام اس صورت میں ہو جس کو آپ پسند کرتے ہیں، بلکہ انجام اس صورت میں ہوتا ہے جس کو اللہ پسند کرتا ہے، جس کے ساتھ وہ راضی ہوتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ تم توکل کرو، تو انہوں نے فوراً بات مانی، فوراً بات قبول کی کہ ہم نے توکل کر لیا. اور یہاں بھی آپ دیکھیں کہ دعا میں جتنی بھی باتیں ہیں ان سب میں سب سے پہلے توکل ہی کی بات کی، توکل کو مقدم رکھا.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین، اے ہمارے رب ہمیں ظالم قوم کے لیے فتنہ نہ بنا. پیچھے اس کی وضاحت ہو چکی ہے کہ ان کو ہم پر مسلط نہ کرنا کہ وہ ہمیں تکلیفیں پہنچائیں یہاں تک کہ ہمیں ہمارے دین سے پھیر دیں، اور ہمیں ان کے لیے فتنہ نہ بنا کہ وہ ہماری وجہ سے دین سے پھیر جائیں یا دوسروں کو دین سے پھیر دیں اور وہ یہ کہیں کہ اگر یہ لوگ حق پر ہوتے تو ہم پر مسلط نہ کیے جاتے اور ہم ان کو تکلیف نہ پہنچا سکتے. وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ، اور ہمیں اپنی رحمت کے ساتھ کافر قوم سے نجات دے دے، ہم ان سے بچنا چاہتے ہیں کیونکہ فرعون کا ظلم بڑھ چکا تھا. اب یہاں پر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی رحمت کو وسیلہ بنایا ہے، یعنی دعا کی قبولیت میں ایک چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے کسی نام کو وسیلہ بنائیں یا کسی اپنے نیک کام کو وسیلہ بنائیں یا پھر اللہ تعالیٰ کی کسی صفت کو وسیلہ بنائیں، اور اس میں خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی رحمت، کیونکہ اس سے انسان کی مصیبتیں دور ہوتی ہیں. یعنی جب انسان کہتا ہے نا کہ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا حیو یا قیوم، برحمتک استغیث، ونجنا برحمتک، تو جہاں جہاں رحمت کا ذکر ہے وہاں اس رحمت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی یعنی پھر جب ہم پکارتے ہیں تو اللہ کی رحمت جوش میں آتی اور اللہ تعالیٰ مہربانی فرماتا ہے. اور اس میں بھی آپ دیکھیں کہ انہوں نے جان کی سلامتی نہیں مانگی کہ یا اللہ فرعون ہماری جان نہ لے لے، بلکہ کیا کہا، ہمیں نجات دے کافر قوم سے، یعنی ہمارے دین کو بچا لے. دین کی جو سلامتی تھی وہ مقدم رکھی. اگر جان بچ جاتی اور دین سلامت نہیں، جیسے کہ آپ دیکھیں کتنی ہی جگہوں پر آج کے دور میں بھی، اگر آپ کو معلوم ہو کہ چائنا میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوا، فلپین میں کیا ہوا، برما میں کیا ہوا، کے علاوہ روسی جو ریاستیں تھی پہلے مسلمان تھی، یعنی مسلمان ریاستوں پر جب حملہ ہوا تقریباً 20 لاکھ ایک جگہ پر مار دیے گئے، اور جو بچے ان کو کوئی اجازت نہیں تھی کہ وہ اپنے گھر میں قرآن بھی رکھیں یا نماز پڑھیں یا داڑھی رکھیں یا حجاب پہنیں. اسپین میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہوا، یعنی یو نیم اٹ، ہم کبھی شکر ادا نہیں کرتے اس امن کی نعمت کا کہ اللہ نے دین اور جان اور ایمان سلامت رکھا ہوا ہے. ورنہ آج کے دور میں بھی، اس صدی میں اور پچھلی صدی میں، اگر آپ اس ساری تاریخ کا جائزہ لیں کہ جہاں جہاں مسلمانوں پر جبر کر کے ان کو ان کے دین سے پھیرا گیا اور جو نہیں مانے ان کو ختم ہی کر دیا گیا، تو یہ بڑی اہم دعاؤں میں سے ہے. وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ، تو اس دعا سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ توکل جو ہے وہ ایمان کا تقاضا ہے. اگر آپ کا اللہ پر توکل ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر ایمان ہے، اور دعا کرنا جو ہے یہ توکل کے منافی نہیں کہ ہم نے اللہ پہ بھروسہ کیا تو بس. نہیں، ہم نے بھروسہ کیا ہے لیکن اس کے ساتھ ہم اللہ کی رحمت کو پکارتے ہیں، اس کی رحمت کا واسطہ دیتے ہوئے. اور دعا میں ربنا علی اللہ توکلنا، اللہ پر ہم نے توکل کیا، تو یہ توکل کرنا ایک عبادت ہے، دل کی عبادت ہے. یہ عبادت کا ایک وسیلہ دے رہے ہیں کہ اللہ چونکہ ہم نے تجھ پہ توکل کیا ہے لہذا تو ہمیں دشمنوں سے نجات دے. اور ویسے بھی یہ کہ فتنوں سے پناہ مانگتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں عافیت میں رکھے اور کسی فتنے میں مبتلا نہ کرے، کیونکہ فتنہ انسان کی دین، ایمان، ہر چیز کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے. کبھی بھی فتنوں میں نہ کودیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے تھا، نعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منہا وما بطن، ہم اللہ کی پناہ لیتے ہیں فتنوں سے بچنے کے لیے، جو ظاہری ہیں اور جو چھپے ہوئے ہیں ہر طرح کے. اس دعا سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ مومن کے اوپر جب حالات مشکل ہو جاتے ہیں تو اس کا طرز عمل کیا ہوتا ہے اور وہ کس طرح اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے اور اللہ کے ہاں پناہ لیتا ہے. اور اس میں اس دعا کے ساتھ بھی مشابہت ہے جو نوح علیہ السلام نے مانگی تھی، رب ان قومی کذبونی فافتح بینی وبینہم فتحا ونجنی ومن معی من المؤمنین، اے میرے رب بے شک میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا ہے، پس تو میرے درمیان اور ان کے درمیان فیصلہ کر دے، کھلا فیصلہ، اور مجھے اور میرے ساتھ جو ایمان والے ہیں انہیں بچا لے. تو یہ نوح علیہ السلام کی دعا بھی اس دعا سے ملتی جلتی ہے، جس میں وَنَجِّنَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ تو انہوں نے کہا تھا وَنَجِّنِي وَمَن مَّعِيَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے دشمن کون ہے، تو سب سے بڑا دشمن تو شیطان ہے.
ٹھیک ہے نا, شیطان کے وسوسے اور شیطان کی چالیں جو انسان کو کسی نہ کسی طرح اپنے گھیرے میں لینے کی لیتی رہتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, بے شک شیطان تمہارا دشمن ہے تم اسے دشمن سمجھو. اس دشمن کو پہچاننا بھی ضروری ہے اور اس سے بچنا بھی ضروری ہے. پھر اسی طرح وہ لوگ جو اپنے کفر میں سخت اور پکے ہوتے ہیں وہ ایمان لانے والوں کے دشمن بن جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا, بے شک کافر تمہارے کھلے دشمن ہیں. یعنی جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے انکار کیا, اور پھر اس کے بعد چاہے وہ مشرکین مکہ میں سے تھے یا یہود میں سے تھے, اور ان کی دشمنی آپ دیکھتے ہیں کہ کس طرح مختلف طریقوں سے سامنے آئی. قرآن مجید کا مطالعہ کریں, کتنی غزوات ہوئیں, کس کس طریقے سے انہوں نے دھوکے دیے. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ منافقین جو ہیں وہ مومنوں کے دشمن ہوتے ہیں. قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ المنافقون میں ہم العدو فاحذرہم, وہ دشمن ہے ان سے محتاط رہیے, یعنی بچ کے رہیے. یعنی دشمن وہ ہوتا ہے جو, ایک وہ ہوتا ہے جو سامنے آ کے حملہ آور ہوتا ہے, ایک وہ ہوتا ہے کہ جو چھپ کے حملہ کرتا ہے, جس سے انسان امن میں نہیں رہ سکتا, اس سے محتاط رہنا ضروری ہوتا ہے. اور پھر یہ ہے کہ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو بظاہر آپ کے دوست بنے ہوئے ہوتے ہیں لیکن اندر سے وہ آپ کو کاٹ رہے ہوتے ہیں. تو جتنے بھی دشمن ہوں انسان کے, ان میں سے تین جو ہیں وہ شدید ترین ہیں, جیسے شیاطین جن, منافقین اور کفار. لیکن اس کے علاوہ انسان کے گھر میں بھی بعض اس کے دشمن ہو سکتے ہیں, جس کے بارے میں سورۃ تغابن میں آتا ہے ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم فاحذروہم, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو بے شک تمہارے ازواج اور تمہاری اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں. یعنی تمہارے اپنے ہی گھر میں تمہارے دشمن ہیں. اب وہ کس طرح کہ گھر والے ان سے تو ہم بڑی محبت کرتے ہیں لیکن بعض وقت ان کی محبت ہمیں دین سے پھیر دیتی ہے, دین سے دور کر دیتی. ان کی محبت میں بعض اوقات ہم غلط کام کرنے لگتے ہیں, بعض اوقات دوسروں پر ظلم و ستم کرنے لگتے ہیں. اب ایک چھوٹی سی مثال ہے, بہت چھوٹی, کہ جیسے ساس بہو کے جھگڑے میں چاہے بہو کا قصور ہو یا نہ ہو اسی کو قصوروار بنا دیا جاتا ہے, اور بیٹا چاہے ظالم ہو چونکہ بیٹا ہے اپنا ہے لہذا یعنی کہ غیر منصفانہ طور پر لوگ اس کا ساتھ دیتے ہیں. اب ویسے تو آپ بڑی اپنی محبت اس کا اظہار کر رہے ہیں لیکن آپ ایک غلط کام میں غلط چیز کا ساتھ دے رہے ہیں, اپنی عاقبت برباد کر رہے ہیں. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ بعض اوقات انسان ان کے آرام آسائش اور ان کی دنیاوی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے حرام حلال میں تمیز نہیں کرتا, اور اس طرح وہ ہمارے یعنی ہمارے نجات کا سبب بننے کی بجائے الٹا مصیبت کا سبب بنتا ہے. ناجائز کاموں کا انسان ارتکاب کر لیتا ہے. اور اسی طرح ازواج بھی بعض اوقات یعنی کچھ شوہر رشوت نہیں لینا چاہتے یا غلط کام نہیں کرنا چاہتے لیکن بیویوں کے مطالبات ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں انہیں مجبور ہو کر پھر حرام کی طرف قدم اٹھانا پڑتا ہے. اور بھی بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں. بہرحال جو دشمن سخت ترین دشمن ہیں اور جن سے ہر حال میں بچنا چاہیے, جس میں شیطان شیاطین جن و انس ہیں, اور ایسے لوگ جو آپ کے دین کے دشمن ہیں, اور ایسے جو اوپر سے تو آپ کے ساتھ ہیں مگر اندر سے آپ کے جاسوس ہیں یا منافق ہیں یا اندر سے وہ مخلص نہیں ہیں, تو ان سب کے مقابلے کے لیے سب سے پہلا کام کرنے کا جو ہے وہ توکل ہے کہ انسان اس چیز کے پیچھے نہ پڑا رہے, تجسس نہ کرتا رہے کون میرا دشمن ہے کون نہیں ہے, کون میرے ساتھ ہے کون میرے اس میں نہ پڑے, بلکہ کیا کرے, اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دے. فبست امری الی اللہ, اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو فرماتے ہیں یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین, اے نبی آپ کے لیے بھی اور ایمان لانے والوں کے لیے جنہوں نے آپ کی پیروی اختیار کی اللہ کافی ہے. آپ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے لیکن یہ اللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے. جب اللہ ان کو پکڑے گا تو پھر یہ آپ کو نقصان نہیں دے سکتے, اور جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کو کافی ہو جاتا ہے, اس کو پھر اللہ کے سوا کسی اور کی مدد کی ضرورت نہیں رہتی. اور یاد رکھیے توکل کرنے والے کو اللہ کے اذن کے بغیر کوئی مخلوق نقصان نہیں دے سکتی. قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا
ہوا مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون. ان سے کہیے ہمیں اگر کوئی مصیبت آئے گی تو بس وہی جو ہمارے مقدر میں لکھی ہے وہی ہمارا سرپرست ہے, اور مومنوں کو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے. پھر آپ دیکھیں واللہ خیر حافظا, دوسری چیز انسان کو یہ سمجھ چاہیے, حفاظت اللہ ہی کی حفاظت ہے اور اللہ تعالیٰ بہترین حفاظت کرنے والا ہے, جیسا کہ یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کے بارے میں فرمایا تھا. یوسف علیہ السلام کی حفاظت کس نے کی؟ موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کس نے کی جب ان کی ماں نے انہیں کاسکٹ میں ڈال کے دریا کے سپرد کر دیا تھا؟ کس نے حفاظت کی؟ اللہ نے حفاظت کی. یوسف علیہ السلام کو گہرے کنویں میں پھینک دیا گیا, اللہ نے کس طرح بچایا؟ اتنی اوپر سے کوئی چھلانگ بھی لگائے نا خود سے بھی تو حشر ہو جائے بندے کا. کہاں یہ کہ انہیں پکڑ کے پھینک دیا گیا کہ انہیں پتہ نہیں کہ وہ کہاں گر رہے ہیں, کس نے بچایا؟ کوئی ہڈی پسلی نہیں ٹوٹی, کوئی خراش تک نہیں آئی, اللہ نے بچایا. پھر ایک لمبی جدائی کے بعد ان کی واپسی ہوئی, اتنے سال 40 سال کے بعد واپس لوٹے تھے یعنی ان کے والد, تو کس نے ان کو بچایا؟ اللہ نے بچایا. 40 سال ماں باپ کے بغیر, اپنی فیملی کے بغیر, مسلمانوں کے بغیر, یعنی وہ جس ملک میں تھا وہاں کوئی مسلم نہیں تھے, کوئی مسجد نہیں تھی, کوئی لیکچر نہیں تھے, کوئی ماحول نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا, لیکن اپنا ایمان کیسے سلامت رکھا؟ وہاں بھی انہیں یاد تھا کہ وہ کس کی اولاد ہیں, اور انہیں یاد تھا کہ وہ ان کا دین کیا ہے, اور وہ سارے ماحول کے باوجود ایمان پر ہے. زلیخا کے شر سے انہیں کس نے بچایا؟ لولا ان رآ برہان ربی, اللہ نے بچایا. ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت کس نے کی جب کہا گیا حرقو, اس کو آگ میں جلا دو, وانصروا آلہتکم ان کنتم فاعلین, اور اپنے معبودوں کی مدد کرو اگر تم کچھ کرنے والے ہو. قلنا یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراہیم, ہم نے کہا ہے آگ تو ابراہیم پر سراسر ٹھنڈک اور سلامتی بن جائے. یہ کرنے والا کون تھا؟ اللہ ہی تھا. پھر آپ دیکھیے کہ سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عظیم بادشاہت دی تھی, جنات کو ان کے تابع کر دیا تھا, وہ جو حکم دیتے تھے بجا لاتے تھے, عجیب و غریب کام وہ کر دیتے تھے. تو ان کی جو سرکشی تھی اور ان کی جو طاقت تھی, آپ کو معلوم ہے سلیمان علیہ السلام کی مجلس میں کتنا طاقتور جن بیٹھا, جس نے کہا کہ صرف آنکھ جھپکنے کی دیر میں میں ملکہ بلقیس کا تخت اٹھا کے لا سکتا ہوں. اتنے بڑے جن کو یا وہ جو بھی مخلوق تھی, یعنی آج تک کوئی, اتنے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ترقی کر چکی, آج تک کوئی ایسی چیز ایجاد نہیں ہوئی کہ جو اتنی دیر میں اتنا بڑا تخت اتنی دور سے اٹھا کے آپ تک پہنچا دے. ٹھیک ہے, آپ کے الفاظ ایک جگہ سے دوسری جگہ چلے جاتے ہیں, لیکن چیزیں نہیں جا رہی اس طرح, شاید آئندہ کبھی ایسے ہو. لیکن اتنے طاقتور جن سے سلیمان علیہ السلام کو کوئی خطرہ نہیں تھا. ہمیں تو کوئی سچی جھوٹی بھی کہہ دینا کہ اس عمارت میں جن ہے, تمہارا خوف سے برا حال ہو جائے, لیکن سلیمان علیہ السلام ان سے کام لیتے تھے اور طاقتور جنوں سے کام لیتے تھے. پھر آپ دیکھیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کس نے کی, ان کو کس نے بچا کے اٹھا لیا جبکہ رومی سپاہی جو تھے وہ گھیرا ڈال چکے تھے, بچ نکلنے کی کوئی صورت نہیں تھی. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غار میں کس نے محفوظ کیا تھا؟ اللہ تنصروہ فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا, اللہ نے حفاظت کی تھی. تو اللہ اپنے بندوں کی ہر شر والی چیز سے حفاظت کرتا ہے, اور حفاظت اور پروٹیکشن اللہ سے مانگنی چاہیے. پچھلے دنوں ایک قصہ سننے کا اتفاق ہوا, اس کی صداقت تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے, لیکن جو شخص بیان کر رہا تھا وہ بہت ہی یقین اور صداقت کے ساتھ, کہ کس طرح امریکہ میں ایک تبلیغی جماعت آئی اور وہ پیدل جماعت تھی, تو وہ کہیں نہ کہیں کسی کھلی جگہ ٹینٹ لگا لیتے تھے رات کو, اور پھر کبھی مسجد میں, اور لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے تھے. تو وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک چرچ کے باہر جو پارکنگ لاٹ ہوتی ہے وہاں انہوں نے خیمہ لگا لی. تو یہ جو نریٹ کر رہے تھے فرسٹ ہینڈ سٹوری, یہ کہتے ہیں کہ میں نے جب دیکھا تو میں سخت پریشان ہو گیا, کیونکہ وہاں کا قانون یہ اجازت دیتا ہے کہ اگر کوئی ٹریس پاس کرے یا کوئی آپ کی پراپرٹی میں بغیر اجازت کے آ کے بیٹھ جائے تو آپ اس پہ گولی چلا سکتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ جب جو ہی مجھے پتا چلا تو میری ٹانگیں کانپ رہی تھی, اور میں فوراً پہنچا کہ آپ جلدی یہاں سے اٹھیں ورنہ آپ کی جان خطرے میں ہے.
کہتے ہیں کہ جو ان کا لیڈر تھا وہ بڑے سکون اطمینان کے ساتھ بیٹھا رہا، مسکراتا رہا، اور اس نے کہا کہ آپ بھی آئیں، بیٹھیں، کھانا کھائیں، کچھ نہیں ہوتا، اللہ کی زمین ہے اور ہم اس پہ بیٹھے ہیں. تو خیر اس کے بعد یہ ہوا کہ وہی بات ہوئی کہ تین چار ٹرک آ گئے، بہت سارے لوگ آ گئے، انہوں نے گولیاں برسانی شروع کر دی. اور یہ جو صاحب تھے اندر، یہ دیکھنے والے بھی اور جو جماعت تھی، انہوں نے صرف یہ دعا پڑھی، وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. کہتے ہیں کہ ساری گولیاں کہیں اور ہی چلی گئیں، ایک گولی ان پہ نہیں پڑی. پھر آخر وہ اتر کے آئے وہاں اندر اور دیکھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تو ان کو تو ایک ذرا خراش بھی نہیں آئی. تو وہ کہنے لگے کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہاں کیوں ہو تم؟ انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح مسافر ہیں اور ہم نے اپنا خیمہ یہاں لگایا ہے. تو بہرحال وہ سارا قصہ پورا یہ ہوا کہ وہ بہت زیادہ مروب ہوئے، پتہ نہیں پھر مسلمان ہوئے یا نہیں، آگے کی مجھے کہانی نہیں معلوم، لیکن وہ اس بات پر بہت ہی حیران تھے کہ ہم تو یہ دیکھنے آئے کہ جو اندر لوگ ہیں وہ مرے بھی ہیں کہ نہیں، تو یہاں تو ایک بھی نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا کسی کو. تو یعنی آج کے دور میں بھی بعض اوقات اس طرح کے واقعات ہو جاتے ہیں کہ کوئی بچہ ہو آخری منزل سے اوپر کئی سٹوری سے گرتا ہے اور وہ بالکل صحیح سلامت ہوتا ہے، اور یعنی بچانے والا اللہ ہے. تو اگر کسی بھی خوف اور دہشت کے موقع پر آپ پورا بھروسہ اللہ پہ کر لیں، اللہ کو پکارے. اور مچھلی کا قصہ جو یونس علیہ السلام کا، وہ تو سب جانتے ہیں کہ مچھلی کے پیٹ میں جا کے باہر نکلنا. اور ریسنٹلی بھی ایک واقعہ پیش آیا، اس کے تو بلکہ میں نے کلپ بھی دیکھا تھا کہ کس طرح وہ اندر سے اس کو نکالا گیا انسان کو. یعنی ہم اگر آپ دیکھیں کہ اس وقت بھی ہمارے آس پاس بہت سے خطرات ہو سکتے ہیں، ہم کہیں چل رہے ہیں، ہم کہیں سفر کر رہے ہیں، ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کس کس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری جان بچا دیتا ہے، کس طرح حفاظت کرتا ہے. جب ہم سو جاتے ہیں ہمیں کچھ پتہ ہوتا ہے ہمارے پاس کون سا کیڑا مکوڑا چل رہا ہے، لیکن کس طرح ایک نظام کے تحت اس نے ہمارے کانوں کو پروٹیکٹ کیا ہوا ہے کہ اندر جو ویکس ہے وہ اتنی کڑوی ہے کہ کوئی کیڑا مکوڑا اندر جانے کی ہمت نہیں کرتا، اس کو دور سے ایسی سمیل آتی ہے کہ وہ اندر نہیں گھستے، سوائے وہ کن کھجور کے جو شاید، لیکن عمومی طور پر آتے تھے. اسی طرح باقی بھی جنات ہیں، حیوانات ہیں، ہم لوگ تو یہاں بہت ایک پروٹیکٹڈ قسم کے ماحول میں رہتے ہیں، لیکن بہت سے لوگ زمین پہ سوتے ہیں، ان کے پاس چھت نہیں ہوتی، جھگیوں میں سو رہے ہوتے ہیں، کسی وحشی جانور کے آنے سے کوئی چیز روکنے والا دروازہ بھی نہیں ہوتا، جھگیاں ایسی ہوتی ہیں کہ کپڑا ڈالا ہوا ہوتا ہے سامنے، کوئی چیز پروٹیکٹ نہیں کرتی، لیکن اللہ تعالیٰ بچاتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کی حفاظت ہوتی ہے. لہٰذا جتنے بھی مختلف طرح کے ہمارے دل میں خوف ہے نا، وہ نکال دینے چاہیے، یہ کہنا چاہیے اللہ میرا تجھ پر بھروسہ، اور اللہ خیر حافظہ، اللہ ہی بہترین حفاظت کرنے والا ہے. لا تحزن ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے. یعنی بعض اوقات ہوتا ہے نا کسی کو گھبراہٹ ہوتی ہے، انگزائٹی شروع ہو جاتی ہے، پریشانی شروع ہو جاتی ہے کہ معلوم نہیں اب کیا ہو جائے گا، اب تو میں زندہ نہیں بچ سکتا، لیکن اگر زندگی ہے تو وہ بچا لے گا، اور اگر زندگی نہیں تو کوئی بچا نہیں سکتا. بعض لوگوں کو سانپ کاٹ جاتا ہے اور وہ نہیں مرتے، کیونکہ اللہ بچاتا ہے، ابھی زندگی ہے. بعض لوگ آپ دیکھیں کہ کتنی دور تک بیماری میں چلے جاتے ہیں کہ ڈاکٹر جواب دے دیتے ہیں اور زندگی ہوتی ہے، تو پھر سانس پڑ جاتے ہیں، پھر لوٹ آتے ہیں. قرآن مجید میں آتا ہے لہو معقبات من بین یدیہ و من خلفہ یحفظونہ من امر اللہ، ہر شخص کے آگے اور پیچھے اللہ کے مقرر کردہ نگران ہوتے ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں. مجاہد کہتے ہیں کہ ہر انسان پر ایک فرشتہ مقرر ہے جو نیند کی حالت میں اور جاگتے ہوئے اس کی جنات، انسانوں اور کیڑے مکوڑوں سے حفاظت کرتا ہے، سوائے اس چیز کے جس کی اللہ نے اجازت دی تو وہ پہنچ کے رہتی ہے. یعنی اگر کوئی نقصان دینے والی چیز نے آنا ہے وہ آ جائے گی، لیکن ادروائز حفاظت کے لیے اللہ نے بتا دیا کہ فرشتے مقرر ہیں. کعب احبار کہتے ہیں اگر اللہ عز و جل نے تم پر فرشتے مقرر نہ کیے ہوتے جو تمہارے کھانے، تمہارے پینے، تمہارے پردے کی چیزوں میں تمہارا دفاع نہ کرتے، تو یقیناً جن تم کو اچھک کے لے جاتے. تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے حفاظت کرتا ہے. اور خاص طور پر آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کس طرح حفاظت کی، کہ ابو جہل نے کیا کہا تھا کہ اگر میں نے محمد کو دیکھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ کعبہ کے پاس نماز پڑھ رہے ہیں تو میں ان کی گردن رونگ دوں گا. تو اسے کہا گیا کہ وہ محمد ہے، وہ کہنے لگا کہ مجھے تو نظر نہیں آ رہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ ایسا کرتا تو فرشتے سب کے سامنے اسے پکڑ لیتے، اور جب اسے بتایا گیا کہ اس ڈائریکشن میں